عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ آنریبل مسٹر فاروق گاندربلی، جو ڈرگ ایڈکٹڈ پیشنٹس ہوتے ہیں، پیشنٹ یا پرسنز ہوتے ہیں، وہ ڈپریشن اور انزائٹی کا شکار ہو کے سیوسائڈ بھی کرتے ہیں۔ یہ بچے کل کو میرے لیے اس خواب کو پورا کرے ہمیں اسپورٹس کی طرف زیادہ دھیان دینا چاہیے، کیونکہ آپ جیسے دیکھ سکتے ہو تجمل اسلام ہے، ثانیہ مرزا ہے، بہت سے بچے ہیں جو اسپورٹس میں نام That degree we are off our society like our youths have fallen prey to this اور کچھ تو بس دیش کے غائب ہوتے ہیں جو اس سرزمین میں لوگ اپنے بزرگوں کے سامنے سر اٹھا کے بات نہیں کرتے تھے، ہم بزرگوں کی عزت کیا کرتے تھے، ایک ایسی سرزمین تھی کہ جس کا پوری دنیا میں ایک نام تھا۔ مہمان نوازی کے طور پہ ہمارا جو کلچر تھا، ہمارا جو ٹریڈیشن تھا، ہمارا جو طور طریقہ تھا، اٹھنے بیٹھنے کا، کھانے پینے کا ایک الگ ہی انداز تھا، پورے دنیا میں اس کا ایک مقام تھا۔ لیکن ایک سازش کے تحت ہمارے نوجوانوں کو، ہمارے بچوں کو، ہماری بچوں کو ڈرگز کی طرف لیا جا رہا ہے، جس سے نہ صرف ہمارے بچے ان کا کیریئر بلکہ جو ہمارا نام تھا، کشمیر کا ایک نام تھا، پرور کا ایک نام تھا، وہ برباد ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اویئرنس پروگرام تھا، میں لوگوں کو یہ میسج دینا چاہتی ہوں کہ آپ ڈرگ سے دور رہے اور اسپورٹس میں پارٹیسپیٹ کرے۔ ڈرگس انسان کی زندگی ٹوٹلی برباد کر دیتی ہے، اور جو ہمارے پیرنٹس نے ہمارے لیے سپنے دیکھے ہوتے ہیں، ہم نے خود اپنے ایمبیشنز یا گولز چنے ہوتے ہیں، ہم ان کو بھی خود سے خود ہی برباد کرتے ہیں، خود کی گولز کو ہم خود سے ہی برباد